کراچی میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری، نشیبی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل ہو گیا، شہر کی اہم شاہراہیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں، کرنٹ لگنے سمیت مختلف حادثات میں جاں بحق افراد کی تعداد شہ ہو گئی، محکمہ موسمیات کی شہر قائد میں مزید بارش کی پیش گوئی۔ ایئرپورٹ میں 120، لانڈھی میں 115 ملی میٹر، شارعہ فیصل 100، جانی ٹاؤن میں 150 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، حیدرآباد چھٹھا سمیت اندرون سندھ میں بھی بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ بارش کے ساتھ ہی کراچی شہر کے مختلف علاقوں میں بجلی غائب، صدر آیا، چندریگر روڈ، ٹاور، کورنگی، کشمیر کالونی، رنچور لائن، ماڈل کالونی سمیت متعدد علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل، ترجمان کی الیکٹرک کا کہنا ہے کہ کئی جگہوں پر بجلی سیفٹی کے پیش نظر نظر بند کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے شاہراہ فیصل، سٹیڈیم روڈ، حسن سکار، یونیورسٹی روڈ، سفورہ چورنگی سمیت مختلف علاقوں کا دورہ، شہر کی صورتحال کا جائزہ لیا، حکام کو پانی کی نکاسی کی ہدایت۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور خلیجی ریاستوں میں عید الاضحیٰ آج منائی جا رہی ہے، مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں نماز عید کے سب سے بڑے اجتماعات، متحدہ عرب امارات میں عید کا بڑا اجتماع شیخ زائد ابو ظہبی میں ہوا، دبئی، شارجہ اور دیگر شہروں میں بھی نماز عید کے اجتماعات، برطانیہ میں بعض افراد آج عید کریں گے۔ مینا میں رمی جمعرات، حجاج کرام کا بڑے شیطان کو کنکریاں مارنے کا سلسلہ جاری، سر منڈوانے کے بعد سنت ابراہیمی کی ادائیگی۔ مظلوم کشمیریوں پر ایک ایک لمحہ بھاری، ساتویں روز بھی کرفیو، زندگی مفلوج، کھانے پینے کی اشیاء ختم، گھروں میں بھوک اور پیاس، ادویات کی قلت۔ ہم کیا چاہتے ہیں؟ آزادی۔ آزادی کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ بھارت کرفیو لگا کر بھی کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو نہ دبا سکا، مقبوضہ کشمیر میں سخت ترین کرفیو کے باوجود لوگوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر نکل آئی، مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے خلاف شدید احتجاج، مظاہرین کے ہم کیا چاہتے ہیں، آزادی، بھارت واپس جاؤ، بھارت آئین نامنظور کے نعرے، بھارتی فوج کے نہتے مظاہرین پر فائرنگ اور شیلنگ، متعدد زخمی، کئی کی حالت تشویشناک، برطانوی نشیاتی ادارے نے بھارتی فوج کی بربریت کو بے نقاب کر دیا۔ کشمیر میں احتجاج کو روکنے کے لیے قابض بھارتی فوج نے پھر پیلٹ گنز کا استعمال شروع کر دیا، ہسپتال میں زیر علاج پیلٹ گنز کے زخمیوں کی ویڈیو سامنے آ گئی، پیلٹ گنز کے چھرے لگنے سے زخمی ہونے والوں میں کم سن بچے بھی شامل ہیں۔ تین دن پہلے ہم دکان پہ کام کر رہے تھے، ان لوگوں نے ہماری دکان میں شال پھینکا۔ دونوں آنکھ سے نہیں دکھ رہا ہے؟ نہیں، ایک آنکھ سے، اس آنکھ سے نہیں دکھ رہا ہے۔ ٹیوشن پڑھنے گیا تھا، اس کے بیگ، اس کے کندھے پہ بیگ تھا، تو ٹیوشن پڑھنے گیا تھا، یہ سیدھا چل رہا تھا تو مانٹن گاڑی کھڑی کی، انہوں نے وہاں سے وہ جو سوراخ ہوتا ہے وہاں سے اس کو پلٹ مارا ہے۔ نہیں گیا،
ट्यूशन पढ़ने गए थे, बैग किसके साथ? डॉक्टर क्या बोल रहे हैं? लाइफ नहीं है। सदर आजाद कश्मीर सरदार मसूद खान का मकबूजा कश्मीर में भारतीय इकदाम के खिलाफ सलामती काउंसिल में जाने का ऐलान। कहा, मकबूजा कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो बैन अल-अक़वामी बरादरी की बेहिसी का नतीजा है। सलामती काउंसिल के दार अदा करें। खूबसूरत तगड़े जानदार जानवर एक से एक की शानदार। ईद उल अज़हा सिर्फ एक दिन बाद, मुल्क की मुख्तलिफ मवेशी मंडियों में व्यापारियों के मुंह मांगे दाम, ग्राहक परेशान। और यौम आज़ादी के करीब आते ही जश्न आज़ादी की तैयारियां तेज। सब सिलाली परचम और मिली नगमे जोश बढ़ाने लगे। शहर शहर कौमी परचमों बैचेस ग्रीन कैप्स की बहारें।